بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ وبِحمدہی سبحان اللہ العظیم اصلاح والسلام علی رسول کریم جسا ہم نے پچھلے پروگرام میں آپ کو بتایا کہ روحانیت ایک اصطلاح ہے ایک ٹرم ہے جو اپنے اندر وسیع معنی رکھتی ہے اسی طرح کا ایک لفظ تصوف بھی ہے جو ایک اصطلاحی لفظ ہے یہ بالکل سچ ہے کہ یہ لفظ قرآن حکیم یا احادیث مبارکہ سے ہرگز ثابت نہیں بلکہ یہ لفظ اسلام کی آمد سے کہیں بعد میں بنایا یا اپنایا گیا کوئی اسے صفحہ کی مناسبت سے لفظ صوف سے مشتق مانتا ہے تو کوئی صفحہ سے تصوف اور صفی کا رشتہ جوڑتا ہے آج تک یہ تمام طبقہ ہائی فکر اس کے مادے سے متفق نہیں ہو پائے تاہم مسلسل استعمال کے بعد آج یہ لفظ بھی ایک جہان مانی اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے تصوف کو ماننے والے یا اس کی مخالفت کرنے والے دونوں گروہ خوب جانتے ہیں کہ اس کی کیا مانی ہیں ہاں یہاں یہ وضاحت کرنا بہت ضروری ہے کہ اکثر لوگ نجوم رمل علم العداد، پامسٹری جفر فال ان سب کو تصوف کے زمرے میں شامل کر لیتے ہیں حالانکہ یہ بات درست نہیں ہے وہ اس لیے کہ یہ سب روحانی ہنر تو کہلا سکتے ہیں لیکن ان کا تصوف سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے جن بھوت بھیجنا جن بھوت نکالنا حب و بغض کے طویز لکھنا کشادگی کار کی تصویل کرنا یا کسی موکل کو حاضر کرنا سب روحانی ہنر ہیں اور مخفی علوم کہلاتے ہیں لیکن تصوف سے ان کا کوئی واسطہ نہیں یہ سب عامل اور عملیات کی دنیا کے شاہکار ہیں مگر تصوف کے میدان میں ان کی کچھ حیثیت نہیں ہم اب سے کچھ دور پہلے ایک عظیم صوفی بزرگ گزرے جن کا نام مولانا اللہ یار خان نقش بندی اویسی ہے وہ دلائل السلوک میں فرماتے ہیں کہ تصوف کے لیے نہ و کرامات شرط ہے نہ دنیا کے کاروبار میں ترقی دلانے کا نام تصوف ہے نہ تعویز گنڈوں کا نام تصوف ہے نہ جھاڑ بھونک کا نام تصوف ہے نہ مقدمات جیتنے کا نام تصوف ہے نہ قبروں پہ سجدہ کرنے اور ان پر چادریں چڑھانے اور چراغ جلانے کا نام تصوف ہے اور نہ آنے والے واقعات کی خبر دینے کا نام تصوف ہے نہ اولیاء اللہ کو غیب غیبی ندا آتی ہے نہ وہ مشکل کشا ہیں حاجت روا سمجھنا بھی ان کو تصوف ہے ایسی بات نہیں ہے نہ اس میں ٹھیکے داری ہے کہ پیر کی ایک توجہ سے مریض کی پوری صلاح ہو جائے گی نہ اس میں کشو و الہام کا صحیح اترنا لازمی ہے اور نہ وجد و تواجد اور رقص و سرور کا نام تصوف ہے یہ سب چیزیں تصوف کا لازمہ بلکہ عین تصّف سمجھی جاتی ہیں حالانکہ ان میں سے کسی ایک چیز پر بھی تصوف یا تصوف اسلامی کا اطلاق نہیں ہوتا بلکہ یہ ساری خرافات اسلامی تصوف کی عین ضد ہیں سامین اس دہشت زدہ کر دینے والے بیان کے بعد مولانا کے ہی الفاظ میں یہ بھی سنیے کہ تصوف آخر ہے کیا مولانا ایک اقتصاب کے ذریعے فرماتے ہیں تصوف وہ علم ہے جس میں تزکیہ نفس تصفیہ اخلاق اور ظاہر و باطن کی تعمیر کے احوال پہچانے جاتے ہیں تاکہ سعادت بندی حاصل ہو نفس کی اصلاح ہو اور رب العالمین کی رضا اور اس کی معافت حاصل ہو اور تصوف کا موضوع تزکیہ تصفیہ اور تعمیر باطن ہے اور اس کا مقصد اب ابدی سعادت حاصل کرنا ہے گویا مولانا کے مطابق تصوف نام ہے اس بات کا کہ وہ افعال جو قرب الٰہی کا باعث بنے ان پر عمل کیا جائے اور جو عمل و فیر اللہ سے دوری کا باعث بنے اسے ترک کر دیا جائے وہ اس کے علاوہ کسی عمل یا انداز کو تصوف ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں علوم مخفی جن کا میں نے ذکر کیا ہے اگرچہ تصوف سے براہ راست کچھ تعلق نہیں رکھتے مگر ابتدا میں قریب قریب تصوف کا ہر متلاشی ان علوم کو حاصل کرنا چاہتا ہے یہ وہ دور ہوتا ہے جب انسان بقول غالب چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک تیز رو کے ساتھ پہچانتا نہیں ہوں ابھی راہ بر کو میں ہر اس علم سے بر ہونے کی کوشش کرتا ہے جسے روحانیت سمجھتا ہے یا روحانیت کے حصول میں ممد و معامن سمجھتا ہے مگر وہ جوں جوں آگے بڑھتا ہے اسے احساس ہوتا ہے کہ یہ سب ذنی اور کیاسی علوم ہیں لہذا وہ جلزی اپنی اصلاح کر کے اصل جادہ و منزل کے حصول میں کوشاں ہو جاتا ہے یا جا پھر ان علوم کی بھول بھلیوں میں گم ہو جاتا ہے ہاں یہ علوم سفر روحانی میں کچھ نہ کچھ کام ضرور آ جاتے ہیں وہ اس طرح کہ بیشتر لوگ سلوک سے وابستہ لوگوں کو بس ضرور ان علوم کا ماہر بھی سمجھتے ہیں اور بعض اوقات یہ علوم انسان کے عام مسائل کو سلجھانے میں بے حد مددگار بھی ثابت ہوتے ہیں اب اگلی نشست میں ہم انشاءاللہ شاء اللہ علوم مخفی کی ضرورت کے اوپر گفتگو کریں گے اور اس طرح ہمارا کاروان آگے چلتا رہے گا اپنا خیال رکھیے گا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور سب کے لیے سکون کے طالب رہیے گا خدا حافظ